बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इमरान अहमद खान नियाज़ी अपने मुस्तकबिल से मायूस हो गए, या जितने भी उनके सहारे थे एक एक करके उनको दगा दे गए हैं, या उन्होंने मामलात अपने हाथ में लेने का ऐलान कर दिया है। आज हफ्ते का रोज था और हफ्ते के रोज उनसे मिलने के लिए लोग आया करते हैं, और लोग गए हैं। उनकी फैमिली का दिन होता है मेरे ख्याल आज, और उनके वकला भी साथ गए हैं, और उन्होंने इन सबको कहा कि तुम सब नालायक हो, तुम सब नखेद हो, तुम सब गद्दार हो, लिहाजा अब मैं एहतजाजी तहरीक को खुद लीड करूंगा। और एहतजाजी तहरीक के अंदर वाहिद ऑप्शन जो बाकी बचा है वो सड़कों के ऊपर आकर दींगा मुश्ती करने का है, एहतजाज करने का है। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को पहले उम्मीद थी कि ट्रंप आएंगी, अलप उठाएंगी, पौन फरमाएंगी और इमरान खान को रिहा करवाएंगी और वजीर आजम बनवाएंगी। ठीक है, ट्रंप साहब आ भी गए, अलप उठा भी गए, पौन नहीं फरमाया, ना ही खान को रिहा करवाया और ना ही वजीर आजम बनाया। इस उम्मीद के टूटने के बाद उनकी उम्मीद थी कि मोदी साहब पाकिस्तान पे हमला फरमाएंगी और मुझे रिहा करवाएंगी और वजीर आजम बनाएंगी। मोदी साहब को भी अपनी पड़ गई, मोदी साहब को पड़ गई चुपेने। ठीक है, आहो, मोदी साहब को जनाब लिटा के, मतलब कि तशरीफ पर से कपड़ा हटा के ऊपर जूते मारे गए हैं, और अब वो किसी को बता भी नहीं सकते कि मुझे जूते कहाँ मारे गए। और अब इसके बाद वो टोटली डेस्परेट हो चुके हैं। एक तो तजिया हो सकता है अब तक की सूरत हाल और इस बयान का ये, दूसरा ये है कि वो जो हैं वो आगाह रहते हैं सूरत हाल से, और उन्हें पता है कि उनके साथ मुस्तकबिल करीब में कुछ होने वाला है। और हमें ऐसे ज़राए ने जो लीगल फर्टिलिटी से मुंसलिक हैं, यानी वकला के अंदर से ये बताया गया है, और बड़ी अहम खबर है, मैंने कहा वो भी आप तक पहुंचा दी जाए। और वो वकला की जो टीम है उसके एक रुकन ने हमें दिलचस्पी फरमाई है, और ये वो हैं जो कि इस लिटिगेशन के साथ मुंसलिक हैं। ये कुछ जैग ब्रांच के लोग नहीं, मैं क्लियर कर दूं, ये सिविलियन वकला है, लेकिन उनकी खिदमात हासिल की गई हुई हैं इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के मुकदमात। तो मैंने जब उनसे दरियाफ्त किया कि भैयान ये जो हो गया है 10 मई वालों 9 मई वालों का जो तबाही फिर गई है, एक एमएनए और समेत 11 लोगों को चुन दिया गया है, तो उन्होंने कहा कि दादा खबर ये नहीं है, खबर ये है कि ये वाला जो है तूफान बला, किसके घर जाएगा तूफान बला मेरे बात। ठीक है, ये तूफान बला जो है ये जाने लगा है उनके घर, और अब 9 मई के अंदर जनाबे इमरान अहमद खान नियाज़ी इम्प्लीकेट होने लगे। मैंने अर्ज किया कि देखिए 15 को तो उनको रिलीफ कुछ ना कुछ मिल सकता है। उन्होंने कहा जी 15 जून, उन्होंने कहा कि 10 जून के बाद किसी भी वक्त उनके ऊपर 9 मई का मुकदमा जो है उसका चोल डाला जा सकता है। और आपको ये बात जहन में रखनी चाहिए कि 15 मई जो है वो बड़ा इम्पोर्टेंट, 15 जून जो है, 15 जून जो है वो इस हवाले से इम्पोर्टेंस का हामिल है कि कुछ ज्योतिषियों का ख्याल है कि 15 मई के 15 जून के बाद जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी के ऊपर हालात जो है वो उनकी सख्ती कम हो जाएगी। जबकि वकील साहब इस अमर के राजी हैं कि 15 जून के बाद उनके ऊपर 9 मई हमलों और दहशत गर्दी के मुकदमे का जो है वो बड़ी तेजी से आगे बढ़ोतरी शुरू हो जाएगी। और हर वकील यही कहता है कि केस ऐसा लिखे ना थोड़े पोते कि तुसा पता का ही नहीं। ठीक है, मैं क्या कहता दादा, अगर क्या मेरिट पे केस डिसाइड हो गया या आर्गू हो गया, गद्दारी और बगावत कराने के अंदर जनाब मसूफ जो हैं वो ठीक है। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है इस हवाले से, क्योंकि हमारे पास इससे पहले ये खबर थी कि 15 जून के बाद उनके सितारे अच्छी हालत में आ जाएंगे और उनको कोई रिलीफ भी मिल सकता है जिसमें उनकी
بنی گالا والے گھر کے اندر منتقلی بھی شامل ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن وکلا کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ اب لاڈ شاڈ ختم، وہ گاڑیوں کے پیچھے نہیں لکھا ہوتا، بسوں کے پیچھے لکھا ہوتا اب لاڈ شاڈ ختم، اب لاڈ شاڈ ختم۔ اب جناب ظاہر ہے بھارت کو پھینٹ لگانے کے بعد اور پاکستان کے بیرونی دشمنوں کو دھول چکانے کے بعد پاکستان کی حکومت، سول حکومت اور پاکستان کی مقتدرہ یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ اس اعتماد کے اندر آ چکی ہے کہ ڈز اب پاکستان کے کسی دشمن کے لیے کوئی معافی یا رعایت کی گنجائش نشتہ، رگڑا، تارن، خلاص، خاتمہ، ختم کرنے ہوتا۔ تو لہٰذا وہ جو مطلب کہ 96% یوتھ جو ہے وہ خان کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، اور 98% یوتھ ساتھ ہے، تو پرسنٹیج ہی ہو گئی 106% بھی جڑے سن عمران خان نال سی، ایک احمق نے یہ بھی کہہ دیا۔ اور اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ ان کے نام کے اوپر اڈیالہ جیل کے باہر چند درجن لوگ بھی اکٹھے نہیں ہوتے، اور وہاں پہ عمر ایوب صاحب کو منتیں کرنی پڑتی ہیں، اگرچہ ان کی سیٹ جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ منتوں کی مرہون منت ہے، اور وہ یہ ابھی تک یہ منت اللہ کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں کہ مجھے سیٹ نہ ہونے دیں، دیکھیے آپ نے جو کچھ کہا ہے میں نے اندر وہی کچھ پارٹی کے کیا ہے، تو اب میرا کو تھوڑا سا دھیان کرے۔ لیکن اب یہ جو آج کا تازہ ترین بیان ہے اس کو میں وکیل کے بیان کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، وکیل صاحب نے مجھے تقریباً رات کو بتایا تھا، اور اب جو ہے یہ والا بیان کہ جناب عمران احمد خان نیازی صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ احتجاجی تحریک جو ہے وہ سڑکوں پر چلائیں گے۔ اچھا جی، سڑکوں پر چلائیں گے، پھر اچھا سڑکوں پر چلائیں گے اور اس کی قیادت خود کریں گے جیل کے اندر بیٹھ کر۔ اب یا تو ان کو کوئی سیٹلائٹ کی ایسی غیر مرئی جو ہے وہ سہولت حاصل ہے جو کہ نہ وہاں کے سپرنٹینڈنٹ کو پتا ہے، نہ اس کرنل کو پتا ہے جو نگرانی پہ بقول عمران احمد خان نیازی بیٹھا ہوا ہے، بس انہیں پتا ہے، اور وہ اس کے ذریعے اپنے کارکنوں کے ساتھ رابطے میں ہوں گے۔ خان صاحب 11 لاکھ افغانی پاکستان کی حکومت نے جو اللیگلی بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے ہر جلسے کے اندر خواتین کے جسموں کو نوچنے اور بریانی کھانے کے لیے آیا کرتے تھے، ان میں سے بیشتر ان کو پکڑ کے واپس روانہ کیا جا چکا، اور اسلام آباد کے اندر جو کچی بستیاں بنا کے انہوں نے قبضے گروپ کر لیے تھے، اور قبضہ گروپ جو تھا وہ چل رہا تھا، ان کے بارے میں بھی آپ کے علم میں ہو کہ اب ان کے بارے میں ان کے خلاف بھی آپریشن شروع ہو چکا ہے، یا وہ جیلوں میں ہیں، یا وہ ڈیٹینشن کیمپس میں ہیں، یا وہ افغانستان جا چکے ہیں۔ تو وہ جو کرائے کے اوپر لوگ اکٹھے کر کے آپ اور آپ کے باجگزار یا آپ کے پالتو حضرات جہاں پہ ان سے زمینوں پہ قبضے کرواتے تھے، کہ بندہ مرمور بھی جاوے تو کیڑا کلیمنٹ ہے آؤ، اب اور پھر جلسوں میں بھی لے آتے تھے لوٹ مار کرنے کے لیے۔ یعنی آپ اندازہ کریں وہ شخص وہ لوگ جو تھے وہ اتنی نفرت سے آگ لگاتے تھے، پاکستان کے بینکوں کو لوٹتے تھے، کیش مشینیں لوٹتے تھے، اس کے بعد اسلام آباد جیسے شہر کے اندر جو وہاں پہ وہ ہے ہماری میٹرو بس سروس جو ہے اس کے اوپر حملے کرتے تھے، اس کے سٹیشنز کو آگ لگائی ہوئی ہے، یہ ریکارڈ کے اوپر ہے۔ وہاں پہ جو خوبصورتی کے لیے درخت لگائے گئے ہوئے ہیں پام کے، ان کو آگے لگائی ان لوگوں نے، اور ان سب کی سرپرستی پاکستان کی اس وقت کی عدلیہ اور اس کے سربراہ چیف جسٹس آف پاکستان صاحب نے خود فرمائی۔ تو اس کے بعد پھر اگر اس ملک نے یا اس ریاست نے کسی حالت کے اندر زندہ رہنا تھا تو ہم یمن ہو جاتے نا، کہ لوگوں کا ایک ریوڑ اٹھتا اور وہ دارالحکومت کے اندر اسٹیبلشڈ اور ریکگنائزڈ گورنمنٹ کو اٹھا کے باہر مارتا اور قبضہ کر لیتا، اور وہ کسی ایران کی سیٹلائٹ سٹیٹ بن جاتا، پھر تو ہم یمن ہو گئے نا، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر انہوں نے نہیں کر تو پھر ان کو ان کی اوقات میں ان کی حدود تک محدود کیا جانا بہت ضروری تھا، اس لیے انہیں کہا گیا کہ بھائی آپ نے یہاں پہ بہت عرصہ رہ لیا، اب آپ اپنے ملک واپس جائیے۔ اب ان کو پڑ گئی ہے اب تو وہ آپ کو کرائے پہ دستیاب نہیں۔ دوسری یہ ہے کہ پہلے حلے کے اندر جو آپ نے مقامی کارکنوں کا رگڑا نکلوا دیا،
ان میں سے کچھ رگڑا کھا کے باہر آ چکے ہیں, کچھ ابھی تک رگڑا کھا رہے ہیں, تو وہ بھی آپ کو دستیاب نہیں ہوں گے. جو رگڑا کھا کے باہر آئے ہیں وہ ٹکور شکور کھا رہے ہوں گے یا ویڈیو بنا بنا کے ڈال رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. اور جو اندر ہیں وہ تو بیچارے آ نہیں سکتے, تو سڑکوں پہ آئے گا کون؟ یہ آپ کی آخری گیدڑ بپکی ہے, اس کو دانت نکوسنا بھی کہتے ہیں. اب دانت نکوسنے کے لیے آپ فوری طور پہ گوگل پہ جائیں اور اس سے پوچھیں کہ دانت کون نکوستا ہے اور کب نکوستا ہے, تو وہ آپ کو پوری اس کی ڈسکرپشن بتائے گا, گروہ کو بتا دے گا. میں نہیں بتانا چاہ رہا, برا لگتا ہے, ٹھیک ہے. چلے, منع فرمایا گیا بقول غوری صاحب کے. تو بہرحال یہ صورتحال ہے, لیکن آخری پتہ شو کرنے کے لیے خان صاحب نے احتجاجی تحریک کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے. بھارت کی شکست کے بعد اب ان کی تمام امیدیں ختم ہو گئی ہیں, اور دوسری طرف بھی حکومت نے بھی کہا ہے کہ ٹھیک ہے پتر آؤ. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.